बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उर्दू स्टोरी पॉइंट में खुश आमदीद। व्यूअर्स, उर्दू स्टोरी पॉइंट में आज आप एक और सच्ची कहानी मुलाहिजा फरमाएंगे, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि सब्सक्राइब का बटन दबाकर उर्दू स्टोरी पॉइंट के साथ जुड़ जाइए और हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए। कायनात अपने नाम की तरह प्यारी और मुकम्मल थी। उसकी शख्सियत बहुत पुरकशिश थी। अपने घर में सब बहन भाइयों से बड़ी थी। उसके बाद उसकी बहन और एक भाई था। 3 बहन भाई, वालिद वालिदा, एक छोटा सा घराना था। कायनात ने जब ग्रेजुएशन किया तो रिज़ल्ट में ए ग्रेड पर बहुत खुश हुई थी। अब वो फारिग थी। फरागत की बिना पर वो अपने बाबा जानी से अपने खाला के घर जाने की ज़िद कर रही थी कि थोड़ी आउटिंग हो जाएगी। बाबा जान से इजाज़त मिलते ही कायनात ने पैकिंग शुरू कर दी और भाई से कहा कि मुझे खाला के घर छोड़ाओ। भाई भी तैयार हो गया। यूं दोनों रवाना हो गए। बहन को खाला के घर छोड़कर भाई खुद वापस चला गया। कायनात को खाला के घर आए हुए 4 दिन ही हुए थे, लेकिन वो अभी तक कहीं घूमने नहीं गई थी। आज उसने खुद अपनी कज़न अनीसा के साथ सैर तफरी का प्रोग्राम बनाया। वो दोनों घूमने फिरने निकल गई। अभी वो हसीन वादी का नज़ारा कर ही रही थी कि सामने से एक खूबसूरत नौजवान आता दिखाई दिया। शायद माहौल का असर था या फिर कुछ और, उसे बड़ा दिल फरेब एहसास हुआ। ये उम्र ही सपनों की होती है। कायनात भी नापुख्ता जहन की मालिक थी, और फिर सपनों में रहने वाली लड़की जब एक लड़के को अपनी तरफ मुतवज्जे पाती है तो बहुत खुश होती है। कायनात ने रास्ते में महसूस किया कि वो नौजवान उनका पीछा कर रहा है और कुछ कहने की कोशिश भी कर रहा है। जो ही अनीसा इधर उधर हुई, उस नौजवान ने कायनात को एक पर्ची थमा दी। कायनात भी दिल में कहीं ना कहीं आरज़ू कर बैठी थी, सो उसने वो पर्ची ले ली। इतने में अनीसा वापस आ गई और दोनों घर चली गई। घर पहुंचकर वो थकन का बहाना बनाकर अपने कमरे में चली गई। उसने धड़कते दिल से ख़त खोला। लड़के ने अपना नाम वाहिद लिखा था। उसके नीचे उसका फ़ोन नंबर था। उसने लिखा था कि अगर आप मुझे फ़ोन करेंगी तो मैं इसे अपनी खुशकिस्मती समझूंगा कि इतनी हसीन लड़की ने मुझे बात करने के काबिल समझा। कायनात ख़त पढ़कर खुद को हवाओं में महसूस करने लगी। खैर, जैसे तैसे करके वो 2 दिन उसने निकाले। तीसरे दिन उसने उस नौजवान को फ़ोन कर दिया और ख़त का जिक्र करते हुए बताया कि आपने मुझे फ़ोन करने का कहा था। वाहिद ने उसकी खूब तारीफ़ें की, जिन्हें सुनकर कायनात को अपना आप हवा में उड़ता महसूस हुआ। यूं बातों का सिलसिला चल निकला। वो दोनों आपस में घंटों फ़ोन पर बातें करते। पहले तो वो घर से ही फ़ोन करती, लेकिन फिर घर वालों के डर से बाहर कॉल ऑफिस से करने लगी। रोज़ रोज़ की बातें रंग लाईं। दोनों में मुलाकातें होने लगीं। कायनात तो जैसे उसकी दीवानी बन गई। उसने अपना एक ख़ास इमेज बना रखा था। वो भी हर बात बड़े एहतराम से करता, दोनों में एक दूरी बनाए रखता और उसे घर वालों की इज़्ज़त करने का कहता। गर्ज़ ये कि उसकी सूरत के साथ साथ कायनात उसकी सीरत की भी परस्तार हो गई। घर वालों ने नोट किया कि कायनात घर से बहुत ज़्यादा बाहर रहती है, किसी को कुछ भी बताती नहीं, मगर ये कुर्बत और ताल्लुक़ छुपने वाला न था। खाला को इस बात का पता चला तो उन्होंने अपनी बहन यानी कायनात की अम्मी को फ़ोन किया और कहा ताहिर को भेजो कि बहन को आकर ले जाए, और सारी सूरत हाल भी समझा दी। ताहिर 2 दिनों के अंदर अंदर कायनात को लेने आ गया और उसे घर चलने का कहा। कायनात कुछ समझ न पाई कि क्या बहाना करे। वो कम अज़ कम वाहिद को अपने जाने की इत्तला करना चाहती थी, सो उसे बहाना सूझ गया। कहने लगी, यहाँ मेरी बहुत सारी सहेलियाँ बन गई हैं, मैं सिर्फ़ अपनी करीबी सहेली से खुदा हाफिज़ कहना चाहती हूँ और मुलाकात भी करना चाहती हूँ, फिर चलते हैं। इस तरह वो वाहिद के पास बहाना करके पहुँच गई और उसे अपने जाने के बारे में बताया। साथ ही अपना मुस्तकिल पता भी उसे थमा दिया और कहा कि इस एड्रेस पर तुम मुझसे मिलने आना। कायनात शाम तक अपने भाई ताहिर के साथ वापस आ गई। उसके घर वाले उसे देखकर बहुत खुश हुए। वो सबसे मिली और घर के सभी अफराद ने उसका पुरतपाक इस्तकबाल किया। यूं ही 15 दिन गुजर गए। वो बेताबी से वाहिद का इंतज़ार कर रही थी। 15 दिन बाद अचानक एक बच्चा घर आया और एक ख़त उसके हाथ में थमा गया। खोलकर पढ़ा तो वो वाहिद का था। उसने लिखा था कि वो उसके शहर आ गया है। उसने कायनात को मुलाकात करने का कहा था। शाम को कायनात बहाना करके उससे मिलने पहुंची।
واحد نے اسے بتایا کہ وہ اپنی والدہ کو 1-2 دن میں کائنات کے گھر رشتے کے لیے بھیجے گا۔ یہ سن کر تو کائنات کی خوشی کی حد نہ رہی۔ وعدے کے عین مطابق واحد نے 2 دن بعد ایک عورت کو ان کے گھر رشتے کے لیے بھیجا۔ اس عورت نے اپنے آپ کو واحد کی ماں ظاہر کیا اور کہا، میں واحد کی والدہ ہوں اور آپ کی بیٹی کے رشتے کی بات کرنے آئی ہوں۔ چونکہ میرا بیٹا اور آپ کی بیٹی ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں تو ہمیں ان کے مستقبل کے بارے میں کوئی مثبت فیصلہ کرنا ہوگا تاکہ ان دونوں کی زندگی ہنسی خوشی بسر ہو سکے۔ مگر کائنات کی والدہ اور والد نے یہ کہہ کر اس رشتے سے انکار کر دیا کہ ہم نے کائنات کا رشتہ کہیں اور طے کر دیا ہے، وہ ہماری بیٹی ہے اور ہماری بات نہیں ٹالے گی۔ وہ عورت یعنی واحد کی ماں چلی گئی۔ کائنات کی ماں نے اس سے پوچھا کہ کیا وہ اس لڑکے کو پسند کرتی ہے۔ کائنات نے مجبوراً ماں کے سامنے اقرار کر لیا کہ وہ واحد کے بنا زندہ نہیں رہ سکتی۔ کائنات کی ماں نے بھی صاف کہہ دیا، ہم نے تمہارا رشتہ تمہارے ماموں کے بیٹے سے طے کر دیا ہے۔ کائنات نے یہ سنا تو اسے چپ لگ گئی۔ امی نے سوچا کہ کچھ دنوں بعد خود ہی ٹھیک ہو جائے گی، مگر اس کی چپ تو ایسی تھی جیسے طوفان سے پہلے ایک عجیب سا سکون ہوتا ہے۔ اس کے دماغ میں بھی بغاوت نے جنم لیا تھا۔ واحد کے ساتھ وہ مل کر فرار ہونا چاہتی تھی۔ پھر وہ گھڑی بھی آن پہنچی کہ وہ اپنی عزت اور ناموس کی دیوار پھلانگ کر بھاگ گئی۔ اس نے یہ بھی نہ سوچا کہ واحد جو گھر والوں کی عزت رکھنے کو کہتا تھا، اس بات پر کیسے راضی ہو گیا۔ وہ تو دل کے ہاتھوں مجبور تھی۔ گھر والوں کے نام ایک خط چھوڑ کر گئی تھی جس میں بھاگنے کی وجہ لکھی تھی۔ ایک تو واحد کے ساتھ سفر میں دن گزر گیا، وہ پتہ نہیں اسے کہاں لے کر جا رہا تھا۔ وہ دونوں ایک منزل پر چل رہے تھے، لیکن سچائی صرف ایک ہی کی نیت میں تھی۔ واحد اسے لے کر ایک کچی بستی میں آیا اور کہا، تمہارے گھر والوں سے چھپنے کی یہی جگہ محفوظ ہے۔ ایک دن تو وہیں گزر گیا۔ کائنات چپ چاپ بیٹھی اپنے گھر والوں کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ پتہ نہیں ان پر کیا بیت رہی ہوگی۔ وہ یہ بھی سوچ رہی تھی کہ آخر واحد اس سے نکاح کب کرے گا۔ اس نے واحد سے اس بات کا اظہار کر ہی دیا۔ نکاح کے بارے میں سنتے ہی واحد نے ٹال مٹول سے کام لیا اور اسے باتوں میں الجھا کر اسے بے آبرو کر دیا، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ یقین بھی دلایا کہ وہ شادی ضرور کریں گے کیونکہ واحد اس سے محبت کرتا تھا۔ 1 ہفتہ تو یوں ہی بیت گیا۔ 1 ہفتے کے بعد واحد کچھ لوگوں کے ساتھ آیا اور کہا کہ چلو، میں نے اپنی ماں کو راضی کر لیا، وہ لوگ ہمیں قبول کر لیں گے اور ہماری شادی ہو جائے گی۔ کائنات یہ سن کر بہت خوش ہوئی اور اس کے ساتھ ہی چلی گئی۔ واحد اسے بے حد عالیشان عمارت میں لے آیا۔ اندر داخل ہوتے ہی سامنے وہی عورت بیٹھی تھی جو اس کے گھر واحد کی ماں بن کر آئی تھی۔ جس انداز میں وہ بیٹھی تھی اور اس کا جو لباس اور حلیہ تھا وہ شریفوں والا تو ہرگز نہ تھا۔ اندر پہنچتے ہی واحد کا رویہ بھی تبدیل ہو گیا۔ وہ دھکیل کر کائنات کو اس کے قدموں میں بٹھانے لگا، کہنے لگا، اب جو کرنا ہے کرو۔ بے وقوف لڑکی، سمجھتی تھی میں اس سے محبت کرتا ہوں اور شادی کر لوں گا۔ جس نے ماں باپ کی عزت نہ رکھی، ارے میری کیا عزت رکھے گی۔ ہوش میں آئی تو اسے اذیت کا نشانہ بنایا جا رہا تھا اور پھر اسے اسی بازار میں نیلام ہونے کے لیے واحد ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ گیا، جس کا نام سنتے ہی وہ کانپ جایا کرتی تھی۔ اس کا 1 سال یوں ہی لٹتے ہوئے گزر گیا۔ اس دوران کائنات نے ایک بچی کو بھی جنم دیا۔ اپنی بچی کو اس جہنم سے نکالنے کے لیے اس نے بہت کوششیں کی، کیونکہ اپنی معصوم بیٹی پر وہ اس گندی جگہ کا سایہ بھی نہیں ڈالنا چاہتی تھی۔ بڑی کوششوں سے اس نے ماں باپ کا پتہ لگوایا اور چھپتے چھپاتے انہیں ایک خط بھی بھجوا دیا۔ خط میں اپنے سارے حالات بتائے۔ خط اپنے ہاتھ میں پکڑا، بچی کو اپنے ماں باپ کی دہلیز پر رکھا اور خود وہاں سے چلی گئی۔ خط میں لکھا تھا، امی ابو، جب آپ کو یہ خط اور یہ بچی ملیں گے میں اس دنیا سے جا چکی ہوں گی۔ میں آپ سے درخواست کرتی ہوں آپ میری بچی کو درندوں سے بچا لیجئے۔ مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں آپ کا سامنا کروں۔ میں آپ کی عزت اور ناموس پامال کر کے گئی تھی اور آج میں روزانہ بازاروں میں بکتی ہوں، مگر ماں اس اذیت سے میں تنگ آ چکی ہوں۔ میں ایک عزت دار زندگی گزارنا چاہتی ہوں جو کہ میرے نصیب میں نہیں ہے۔ وہ لوگ مجھے ڈھونڈ لیں گے، مگر ان کے ڈھونڈنے سے پہلے ہی میں ان سب لوگوں سے بہت دور جا رہی ہوں جہاں سے کوئی واپس نہیں آتا۔ لڑکیوں سے یہی کہوں گی،
خدا کے لیے اپنے گھر کی دہلیز کسی غیر کے لیے پار مت کریں۔ لڑکی جب ایک بار اپنے گھر سے باہر قدم نکال لیتی ہے تو ماں باپ کے گھر کے دروازے ہمیشہ کے لیے اس پر بند ہو جاتے ہیں اور تباہی کے دروازے ایسی لڑکیوں کے لیے کھل جاتے ہیں۔ پھر چاہ کر بھی وہ خود کو اس دلدل سے بچا نہیں سکتی۔ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں، اپنی عزت اور ناموس کی حفاظت کریں۔ اللہ سب کی بیٹیوں کو ہدایت دے اور سب کی بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، آمین۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے اردو اسٹوری پوائنٹ کو سبسکرائب کریں۔